الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى قرآن پاک کا ایک نام ذکر یا تذکرہ ان هو الا ذکر وقرآن مبین ان هو الا ذکر للعالمین كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. یہ ایک نصیحت ہے اللہ کی طرف سے جو ارحم الراحمین ہے, ماں سے بھی زیادہ رحم کرنے والا, الرحمن علم القرآن, تاکہ اس پہ عمل کر کے اللہ کی رحمت کے مستحق ہو جائیں. یہ یاد رکھنے والی چیز ہے, بلانے والی نہیں ہے, اس سے اعراض نہیں کر سکتے, بلکہ اس کی طرف پوری توجہ کرنے کی ضرورت ہے. موت بھی ایک نصیحت ہے, قرآن بھی نصیحت ہے. موت خاموش واعظ ہے اور قرآن بولتا ہوا باعث. کل یہ ایک میڈیکل ریپ ہمارے پاس آتا, دوائیوں کا یاد کرانے کے لیے بار بار آتا تھا, تو پتہ چلا کرونا کی وجہ سے کل ختم ہو گیا. بڑا خوبصورت نوجوان. تو موت کا کوئی پتہ نہیں, اس سے پہلے پہلے یہ نصیحت حاصل کریں, اس کو یاد رکھنا ہے اور اس کو دوسروں کو بھی یاد کرانا ہے. ایسے دوائیوں کی وہ یاد کراتے ہیں ایک ڈاکٹروں کو, یاد رہے, ایسے ہی ہم بھی ایک دوسرے کو یاد کراتے رہیں, خود بھی یاد رکھیں, دوسروں کو بھی اپنا سبق روزانہ یاد کریں. تو انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظ, ہم نے ہی اس نصیحت کو نازل کیا, ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے. تو سعادت مندی کی علامت یہ ہے, تو نصیحت کو غور سے سنتے بھی ہیں, پلے بھی باندھتے, عمل بھی کرتے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے, کسی نے ان کو برا بھلا کہا, کہنے لگے تم مجھ کو برا بھلا کہتے ہو حالانکہ مجھ میں تین چیزیں ہیں. جب میں کسی آیت پہ پہنچتا ہوں اس کے مطالب مجھ پر کھل جاتے ہیں, مجھے سمجھ میں آتی ہے یہ آیت کیا کہتی ہے, تو میں خوش ہوتا ہوں اور میں دل میں یہ سوچتا ہوں ہر مسلمان اس کو سمجھ لے. میرے دل کی کیفیت یہ جو میں سمجھ چکا ہوں سارے مسلمان اس کو سمجھ لیں, اللہ کی نصیحت کی بات سب سمجھ لیں. اور جب بارش ہوتی ہے تو میرا دل باغ باغ ہو جاتا ہے, اب فصل ہری بھری فصل ہوگی, قحط سالی دور ہو جائے گی, سب کے لیے میں سوچتا ہوں, بھلائی کا سوچتا ہوں. جب میں دیکھتا ہوں کسی کے بارے میں عدل کے مطابق, حق کے مطابق فیصلہ ہو گیا کچہری میں, عدالت میں, تو میں بڑا خوش ہوتا ہوں. اگرچہ میں کبھی فیصلے کے لیے کچہری نہیں گیا, عدالت میں نہیں گیا, لیکن کسی مسلمان کو عدل جب مل جاتا ہے اس سے میرا دل خوش ہو جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی, وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ. یہ ہم لوگوں کے لیے مثالیں آسان بیان کر کے, آسان آسان مثالیں تاکہ سمجھ لیں, لیکن اس کو عقل مند
इसको समझने वाले आलिम ही है जो इसमें अपना कुछ वक्त लगाता है और फिक्र करता है, इनको आलिम कहते हैं जो अपने लिए इस नसीहत के लिए वक्त देता है, सोचता है, सोच विचार करता है। हम लोग इन मिसालों से भी ऐसे ही गुजर जाते हैं। व तिलकल अमसाल नद्रिबुहा लिन्नास वमा याकिलुहा इल्ला अलआलिमून। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम बगवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आयत पढ़ी और फरमा रहे थे, ये आलिम वो है जो कुरान की बातों को समझे और इस अल्लाह को राज़ी करने वाली अहकाम उस पर अमल करें, जो नाराज करने वाले काम हैं उन पर बच जाए। ये अक्लमंद अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ी अल्लाह अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1000 मिसालें अमसाल सीखी। तो इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं ये इनकी बड़ी तादत, बड़ी इनके लिए बड़ी फजीलत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ी अल्लाह अन्हु की, जिन्होंने 1000 मिसालें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखी। कितना इलम हो आप सल्लम से 1000 मिसालें थी। अब्दुल्ला बिन मुर्रा अमर बिन मुर्रा ये फरमाते हैं कि जब मैं किसी आयत पे पहुंचता हूँ मेरी समझ में नहीं आती तो मैं परेशान हो जाता कि अल्लाह तो कहते हैं इन मिसालों को आलिम ही समझते हैं, इसका मतलब मैं तो जाहिल, अपनी जहालत का मुझे फिक्र लग जाता, तो हमें भी फिक्र लग जाए ये अल्लाह की नसीहत मेरे पास से गुजर रही है तो मैं इसको कितना वक्त देता हूँ, कितना समझता हूँ, कितना मुझे समझ आई, कितना दूसरों को समझाने की कोशिश करता। फरमाया जो सुबह को या शाम को मस्जिद की तरफ आता है और ये नीयत होती है कि जो मुझे पता है मैं आगे बताऊंगा, जो नहीं पता वो मैं सीखूंगा, तो ये मस्जिद से ऐसे घर वापस आता है जैसे जहाज से माले गनीमत समेट कर रहा है। तो कुरान पाक ये नसीहत, मौत से पहले पहले इस पर अमल करना, इसको सीखना भी समझना। मैं इस नसीहत को जो भुला देता है आप को गुनाह दिखाएगा, गुनाह दिखाएगा, सबसे बड़ा गुनाह जो कुरान की दौलत किसी को अल्लाह ने ये नसीहत अता की उसको भुला दिया, बहुत सख्त गुनाह। तो भुलाना एराज नहीं करना, इससे मुंह नहीं फेरना। वो मन आरजान जिक्री, जो मेरी नसीहत से मुंह फेरता है अल्लाह का क्या नुकसान, अपना ही नुकसान है। तो इन लो मईशतन जन का, दुनिया में भी उसका खमियाजा भुगतता है, आखिरत में भी मईशत तंग कर देते हैं, उसकी मईशत तंग हो जाती, दुनिया भी तंग, खबर भी तंग, आगे भी तंगी ही तंगी। तो अलम यानी लिल्लज़ीना आमनू अन तख्शा कुलूबहुम लिज़िक्रिल्लाह, अल्लाह की नसीहत से डरना था। एक बच्चा हिफ्ज कर रहा था काफिले में, ये आयत बार बार पढ़ रहा था और डाकू लूट रहे थे, डाकू काफिले को लूट रहे थे, तो बार बार डाकों के सरदार में ये आवाज़ पड़ रही थी, अलम यानी लिल्लज़ीना आमनू अन तख्शा कुलूबहुम लिज़िक्रिल्लाह, ईमान वालों के लिए वक्त नहीं आया कि इनके दिल अल्लाह की नसीहत से डर जाए। तो डाकू जो है, डाकों का सरदार, फौरन एक दफ़ा जब कान में आवाज़ पड़ी तो चौंक उठ और डर गया, उसने कहा मैंने तो तौबा कर ली,
یہ ہے نصیحت کا اثر. اثر لینا ہے قرآن پاک کا, اللہ کی نصیحت کا اثر لینا. خود اثر لیں گے تو دوسروں کو بھی متاثر کر سکیں. ساری دنیا کو اس نصیحت کا بتانا ہے, ساری دنیا کو آگاہ کرنا. ان ہوا ذکر للعالمین, ان ہوا الا ذکر للعالمین, سارے جہان والوں کے لیے یہ ہے. تو انہوں نے کہا میں نے تو توبہ کر لی, میں تو اب قافلے کو نہیں لوٹوں گا, تمہاری مرضی. انہوں نے کہا پہلے تم ہمارے ساتھ تھے, ہم تمہارے ساتھ مل کے قافلے کو لوٹ رہے تھے, تو اب ہم تم اللہ کو لوٹنے لگے ہو تو ہم بھی تیرے ساتھ, ہم بھی تیرے ساتھ. تو اللہ, 100 سال کا کافر بھی آ جائے, ڈاکو بھی آ جائے, چور بھی آ جائے, بدماش بھی آ جائے, اللہ گناہ معاف کر دے. جو بھی توبہ کر لے نصیحت پہ, کان دھر لے اور پھر اس پہ عمل کرنے کا ارادہ کر لے, 100 آدمیوں کا قاتل چلتا ہے توبہ کے ارادے تھے, بستی کی طرف رستے میں موت آ گئی تو فرشتے آ گئے دونوں طرح کے, جنت کے بھی عذاب کے بھی اور سزا کے بھی. تو جگڑنے لگ گئے کون اس کی روح لے کے دے, کدھر لے کے. تو آواز آئی اس کی زمین ناپو, کتنا اتنے فاصلہ طے کیا ہے, اگر زیادہ طے کر لیا تو رحمت والے فرشتے لے. تو ایک بالشت اس نے زیادہ طے کی تھی تو رحمت والے فرشتے. تو باز آ باز آ, ہر آنچے کر دی باز آ, کر کافرو گبرو بت پرستی باز آ, این در گہے ما در گہے نومی دینیس, تد بار اگر توبہ شکستی باز آ, تو دفعہ بھی اگر توبہ کر کے توڑ دی پھر بھی مایوس نہ ہو. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. موت سے پہلے پہلے, قیامت سے پہلے پہلے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. بہت وسیع دروازہ ہے, بہت بڑا دروازہ ہے یہ. قیامت سے پہلے پہلے جب تک سورج مغرب سے نہیں طلوع ہوتا اس وقت تک یہ کھلا ہے. تو اس نصیحت کو ماننے کے لیے واپس آنا اور توبہ کر کے اس سے عمل کرنا, عمل کے لیے ہے یہ. عمل سے زندگی بنتی ہے, دوزخ بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. یہ سارا علم ہم حاصل کر رہے ہیں عمل کے لیے. علم کا مقصد ہے عمل کرنا. آدمی ایک حلوہ بنانا جانتا ہے, علم ہے حلوہ بنانے کا. اب اس نے حلوہ تو بنا لیا لیکن کھایا نہیں, تو بنانے کا فائدہ تو نا, عمل تو نہیں کیا, بنا لیا. علم, علم بھی ٹھیک ہے, علم بھی حاصل کر, لیکن کس لیے حاصل کر؟ عمل کے لیے. آسمان والوں کے ہاں بڑے لوگ کون ہیں؟ عالم عامل معلم. یہ تین چیزیں, یہ تین لوگ بڑے, عالم بھی ہو, عامل بھی ہو, عمل کرنے والا بھی ہو اور آگے بھی سکھانے والا. تو اللہ ہمیں یہ بڑے لوگ ہیں, اللہ ہمیں ان میں شامل کر لیں. لگے رہیں اس میں, لگے رہیں اور یہ نیت کریں اس نصیحت پہ, اس کو حاصل کرنا ہے. اللہ کی نصیحت ہے, یہ معمولی نہیں ہے. جو حفظ کرتا ہے اس نے اپنی نصیحت کو جمع کر لیا سینے میں. عالم یہ جانتا ہے, هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون, یہ برابر نہیں ہے. کتا جو سدایا ہوا ہوتا ہے شکار کرنے والا, عام کتوں کے برابر نہیں ہوتا, اس کی قدر بڑھ جاتی, اس نے تعلیم حاصل کی. تو تعلیم بھی بڑی اہم ہے, عمل مقصد عمل ہے. تو صحابہ 10 آیتیں پڑھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے, سیکھتے تھے اس کے الفاظ بھی, سیکھتے تھے معنی بھی, سیکھتے تھے عمل بھی, سیکھتے تھے پھر آگے چلتے تھے. اللہ میں بھی سیکھنے والا سکھانے والا بنا. الحمدللہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل الآخرة خيرا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء ربي اغفر ربي اغفر وارحم أنت خير الراحمين صلى الله عليه وسلم